أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مثلهم اب یہاں دو تمثیلیں آ رہی ہیں بڑی پیاری. پہلی تمثیل ہے کفار کے بارے میں, دوسری تمثیل ہے یہ بین بین والے لوگوں کے بارے میں. پہلوں کے لیے کیا تمثیل ہے؟ مثلهم كمثل الذي استوقد نارا, ان کی مثال اس شخص کی سی ہے جس نے آگ روشن کی. ایک نقشہ کھینچا جا رہا ہے, اندھیری شب ہے, جدا اپنے قافلے سے ہے تو, تیرے لیے ہے میرا شعلہ نواق الدین. اندھیری شب ہے, قافلہ بھٹک رہا ہے, کچھ لوگ بڑی ہمت کرتے ہیں, اندھیرے میں بھی ادھر ادھر سے لکڑیاں جمع کرتے ہیں اور آگ روشن کر دیتے ہیں. لیکن عین اس وقت جب آگ روشن ہوتی ہے, کچھ لوگوں کی بینائی سلب ہو جاتی ہے. پہلے وہ اندھیرے میں اس لیے تھے کہ روشنی نہیں تھی, اب وہ اندھیرے کے اندھیرے میں رہ گئے کہ روشنی تو خارج میں آ گئی, اپنے اندر کی روشنی گل ہو گئی, بشارت سلب ہو گئی. یہ مثال ہے ان کفار کی کہ حضور کی آمد سے پہلے سب بھٹک رہے تھے, کوئی حقیقت واضح نہیں تھی, قافلہ انسانیت بھٹک رہا تھا اندھیری شب میں. محمد رسول اللہ آئے, انہوں نے آگ روشن کر دی, اب راستہ کھل گیا, ہدایت واضح ہو گئی. لیکن کچھ ضد یا تعصب یا تکبر یا حسد کی بنیاد پر کچھ لوگوں کی اندر کی بینائی زائل ہو تو وہ تو ویسے کہ ویسے بھٹک رہے ہیں, جیسے پہلے اندھیرے میں تھے ویسے ہی اب اندھیرے میں ہیں. روشنی میں آنے والے تو وہ ہیں, دیکھ لو جن کا ذکر سب سے پہلے ہوا ہے. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا, اس شخص کسی ہے کہ جس نے آگ روشن کی. فلما اضاءت ما حوله, جب اس آگ نے اپنے ماحول کو گردا گرد کو روشن کر دیا, ذهب الله بنورهم, اللہ ان کی نور بصارت کو لے گیا, سلب کر لیا اللہ نے. وتركهم في ظلمات لا يبصرون, اور چھوڑ دیا انہیں ان اندھیروں کے اندر کہ وہ کچھ نہیں دیکھتے. صم بكم عمي فهم لا يرجعون, اسم کہتے ہیں بہرے کو, سم جمع ہے اس کی, سم اب کمو کہتے ہیں گونگے کو, بکم اس کی جمع ہے, آما کہتے ہیں اندھے کو, امیل اس کی جمع ہے. یہ بہرے ہیں, گونگے ہیں, اندھے ہیں, فہم لا یرجعون, اب یہ لوٹنے والے نہیں. یہ کون ہے؟ ابو جہل ہے, ابو لہب ہے, ولید بن مغیرہ ہے, عقبہ بن ابی قعید ہے, یہ سب کے سب ابھی زندہ ہے جب یہ آیات نازل ہو رہی ہیں. ابھی تو غزوہ بدر ہوگا سن 2 ہجری میں, اور اس میں یہ سب جو ہیں واصل جہنم ہوں گے, ابھی تک تو ہے نا. یہ لوگ ہو گئے اس کی مثال. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما اضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون صم بكم عمي فهم لا يرجعون. اب دوسری مثال, او كصيب من السماء, یا بڑی زور کی بارش برس رہی ہے آسمان سے, فیہ ظلمات, اس میں اندھیرے بھی ہیں, ورعد اور گرج ہے, وبرق اور بجلی چمک رہی ہے, یجعلون اصابعہم فی آذانہم من الصواعق حذر الموت, کچھ لوگ ہیں کہ جو اپنی انگلیاں اپنے کانوں کے اندر ٹھوسے ہوئے ہیں کہ وہ جو کڑک ہے اس سے ان کی جانیں نہ نکل جائیں, موت نہ آ جائے. کڑکا ایسا ہے کہ اس کڑکے سے بچنے کے لیے اپنی انگلیاں اپنی کانوں میں ٹھوس رکھی ہے, حضر الموت, موت کے خوف سے. واللہ محیط بالکافرین, اللہ ایسے کافروں کا احاطہ کیے ہوئے ہیں, بچ کر کہاں جائیں گے. یکاد البرق یخطف ابصارہم, قریب ہے کہ بجلی ان کی نگاہوں کو لے جائے, ان کی بینائی کو سلب کر لے. کلما ادا لہم, لیکن ہوتا کیا ہے, جب ذرا روشنی ہوئی تو چل لیے, مشافی بجلی چمکی, کچھ نظر آ گیا دائیں بائیں تو کچھ تھوڑا سا چل لیے. وَإِذَا أَظْلَمَ عَلَيْهِمْ, اور جب تاریکی ان پر تاری ہو گئی, قامو کھڑے کے کھڑے رہ گئے. یہ نقشہ ہے ان کا کہ ایک طرف بارش ہو رہی ہے, قرآن مجید ہے آسمان سے نازل ہو رہا ہے, یہ ماہ مبارکہ ہے, یہ کتاب مبارکن ہے, لیکن یہ کہ اس کے ساتھ کڑکے ہیں, گرج ہیں, کفر سے مقابلہ ہے, کفر کی طرف سے دھمکیاں ہیں, اندیشے ہیں, خطرات ہیں, امتحانات ہیں, آزمائشیں ہیں.
जरा कहीं हालात कुछ बेहतर हुए, कुछ जिसे ब्रीदिंग स्पेस कहते हैं मिली, तो थोड़ा सा चल लिए, हम भी मुसलमान हैं, कोई खास मौका नहीं है, किसी जंग के लिए बुलाया नहीं जा रहा है, तो बढ़ चढ़ के बातें कर रहे हैं, अपने ईमान का इजहार भी कर रहे हैं। जैसे ही कोई आजमाइश आई तो हम ठिटक कर खड़े के खड़े रह गए। वलौ शा अल्लाहु लज़हबा बिसमइहिम व अबसारिहिम, अल्लाह चाहता तो इनकी समाअत और बसारत को भी सलब कर लेता, लेकिन अल्लाह का कानून यही है, जो जहां रहना चाहे उसने आजादी इरादा दी है इंसान को। तुम अगर मोमिन साजिद बनकर रहना चाहते हो उसको आसान कर देगा तुम्हारे लिए। तुमने अपने तासुब की वजह से, अपने तकबुर की वजह से कुहर का रास्ता इख्तियार किया, अल्लाह उसी को खोल देगा। तुम बीच में लटकना चाहते हो लटकते रहो, अल्लाह ताला जो है जबरन किसी को ना हक पे लाएगा ना जबरन किसी को बातिल पर लेकर जाएगा। इसलिए कि जबर अगर हो तो फिर इम्तिहान का मामला खत्म, फिर जजा और सजा बेकार है, गैर मंतकी है, गैर माकूल है। इन्नल्लाहा अला कुल्लि शैइन कदीर, यकीनन अल्लाह ताला हर चीज पर कादिर है। ये दो रुकू इस एतबार से कि इंसानी शख्सियतों का समझना, और जैसा कि मैंने अर्ज किया तावील आम जहन में रखिए, जब भी कभी कोई दावत हक उठेगी, अगर वो वाकईतन कुल के कुल हक की दावत है और उसमें इनकलाबी रंग है कि बातिल से पंजा आजमाई करनी है, बातिल को नीचा दिखाना है, हक का गलबा करना है, तो ये तीन किस्म के अफराद लाजिमन हमेशा वजूद में आ जाए। इनको पहचानना, इनके किरदार की जो असल जो उसके पीछे पस मंजर है उसको जानना बहुत जरूरी है। सदक अल्लाहुल अज़ीम।